عشق مصطفیٰ، جامعہ فریدیہ، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، حیدر کرار آتے ہیں۔ یہ ہے میدان، جب دعا اور رضا اکٹھی ہو جائیں تو دعا پیچھے رہ جاتی ہے، رضا آگے نکل جاتی ہے۔ دو باتیں ہو گئی، ایک اور آگے اور بھی سنا دوں، ایک وہ رہ بھی گئی ہے، وہ بات رہے گی کہ مومن کی موت کیسے، یہ بات ایک کہا تھا، مومن کی موت کافر کی موت سے اللہ بچائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے مومن کی موت کے متعلق، شرح صدور کے اندر علامہ جلال الدین نقل کرتے ہیں کہ مومن کی موت جب آتی ہے مومن کو، تو اسرائیل آتے ہیں، جنت کے پھولوں سے ایک پھول ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ آپ کہاں جا رہے ہیں اے مولانا؟ تو آپ لائے کیوں تھے بچے کو؟ بچے کو لائے ہی کیوں تھے؟ جب بچے کا احساس کرنا تھا اور مجھے چھوڑنا تھا تو بچے کو لائے ہی کیوں تھے؟ معاف کرنا، اس کی عادت ہے نا۔ میں نے کہا کہ لائے کیوں تھے، جب وہ سمجھ نہیں، جائیں اب، جائیں اب، جائیں۔ کیا کہہ رہا تھا جی، اب بتائیں، کیا کہہ رہا تھا، کیا کہہ رہا تھا جو گڑبڑ کر دی انہوں نے، بھول گیا۔ ہاں، اسرائیل ہاتھ میں جنت کا پھول لاتے ہیں اور وہ سنگھا دیتے ہیں، روح پرواز کر جاتی ہے، روح پرواز کر جاتی ہے۔ خدا کرے کہ میری آپ کی موت کی صورت ہی ہو۔ ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اسرائیل جب مومن کے پاس آتے ہیں، ان کے پاس ایک رومال ہوتا ہے جس میں جنت کی خوشبو جسے لگی ہوتی ہے، وہ آ کر مومن کی ناک کے قریب کرتے ہیں اسرائیل، تو روح کو وجد ہوتا ہے، روح پرواز کر جاتی ہے۔ یہ بھی بڑی آسان ہے، خدا کرے کہ یہی ہو جائے، میرے آپ کے لیے یہ رومال والی بات ہو جائے یا وہ پھول والی بات ہو جائے۔ ایک اور حدیث پاک، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کبھی کسی مومن کے پاس اسرائیل یوں آتے ہیں کہ اس کی ہتھیلی پر لکھا ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، خوبصورت۔ وہ مومن پڑا ہوا ہے یا نہیں؟ جب اسرائیل اپنا ہاتھ اس کی نظروں کے سامنے کرتے ہیں تو اللہ اور رحمان اور رحیم کے نام دیکھ کر اسے وجد ہوتا ہے، روح پرواز کر جاتی ہے۔ یہ بھی بڑی آسان صورت ہے۔ اب یہ تین صورتیں ہیں جو بڑی آسان ہیں، خدا کرے کہ تینوں میں سے ہمیں کوئی نصیب ہو جائے۔ کیا اس سے کچھ زیادہ حسین بھی صورت ہو سکتی ہے؟ نہیں۔ ایک دو بزرگوں نے سر ہلایا ہے کہ نہیں، جو میں نے سر دیکھا ہے، میں ان کے سر ہلانے کی مخالفت کر رہا ہوں کہ یہ کہنا ہے کہ اس سے زیادہ حسین کو موت ہے ہی نہیں۔ نہیں، اس سے حسین تو اس سے تین موت اور جس کا ذکر حدیث پاک میں آتا ہے۔ باب الاوالی میں ایک خاتون، ایک صحابی، غریب صحابی رہتے تھے، ماں کا ایک بیٹا تھا، ان کی موت آئی۔ ماں نے دیکھا کہ میرا بیٹا مر رہا ہے، وہ کسی ڈاکٹر طبیب کے پاس نہیں گئی، وہ سیدھی دوڑی دربار مصطفیٰ میں آ گئی۔ نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرمائے سیاہ کو تیرے عفو بندہ نواز میں پناہ ملی تو دربار مصطفیٰ پر ملی۔ عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، اللہ کے محبوب، میرا بیٹا ہے آپ کا صحابی ہے، موت کا وقت ہے، میں غریب ہوں۔ اگر وہ یہ کہتی کہ حضور دعا کر دیں تو بات تو پھر بھی کافی تھی، حضور فرما دیتے جاؤ خیر ہے بات پھر بھی کافی تھی، مگر وہ کہتی ہے کہ حضور میرے گھر چلیں، کبھی تو غریبوں کی بستی میں آنا، کبھی تو غریبوں کی بستی میں آنا، خراما خراما ٹہلتے ٹہلتے، یا رسول اللہ کبھی تو غریبوں کی بستی میں آنا۔ وہ کہتی حضور میں غریب ہوں، میرے گھر چلیں۔ اس پر ایک اور حدیث پاک یاد آ گئی، سنا دوں۔
اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ حیدری یا رسول اللہ اتبان ابن مالک کے غریب صحابی ہیں نبینا ہو گئے وہ دربار مصطفیٰ میں آئے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں غریب ہوں میرے گھر تو چلیں احب و انطاط کی افی بیتی یا رسول اللہ اللہ کے محبوب میرے جی چاہتا ہے کہ میرے گھر میں آپ آئیں اب حضور کی بارگاہ میں حکم اللہ فرماتے اما السائل فلا تنہر محبوب جب کوئی سائل تیرے پاس آ جائے تو اسے محروم نہ کریں کسی قسم کا سائل ہو سوال آسان ہو مشکل ہو ہونے والا ہو نہ ہونے والا ہو باہر محروم نہ کریں حضور فرماتے ہیں سآتی کا غدن کوئی بات نہیں میں کل کو آ جاؤں گا سبحان اللہ وعدہ ہو گیا غریب تھے نبینا تھے اگلے دن ابو بکر سے فرمایا کہ ابو بکر اتبان کا لایا تھا اور یہ سب سے پہلی مسجد جو مدینہ منورہ میں مسجد جمعہ سرکار قبا سے نکلے ہیں اور مدینہ پاک جا رہے ہیں تو راستہ میں جو مسجد بنائی جہاں جمعے کا وقت تھا جمعہ پڑا یہ اس مسجد کے امام تھے سبحان اللہ اور مجھے بھی الحمدللہ اس مسجد میں نماز پڑھنے کی سعادت نصیب ہوئی میں کل صدیق اکبر سے فرماتے ہیں کہ ابو بکر کل اتبان آیا تھا غریب آدمی ہے غریبوں کے ساتھ پیار ہے سرکار کو کوئی ایسا غریب نہیں جس سے مصطفیٰ پیار نہ کرتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ساتھی کا غدن میں کل لاؤں گا ابو بکر ساتھ ہیں چلے گئے دروازہ کھٹکھٹایا اندر سے اتبان کہتے ہیں کہ کون ہے دروازہ کھٹکھٹانے والا ابو بکر کہتے ہیں اتبان تجھے مبارک ہو تیرے دروازے پر مصطفیٰ آ گئے تو نے کہا تھا میں غریب ہوں تو نے کہا تھا یا رسول اللہ میرے گھر آئے حضور آ گئے دروازہ کھولا خوشی سے پھولے نہیں سماتے یہ محبوب آ گئے لوگوں کو پتا چلا کہ حضور اس کے گھر آ گئے ہیں اتبان کے گھر آئے ہیں غریب صحابی ہے لوگوں نے دروازے بھر گئے سین بھر گیا دیواریں پھاند کر آ گئے مبارکیں دیتے ہیں اتبان مبارک ہو اتبان مبارک ہو اتبان مبارک ہو آپ کو سنانے کے لیے یہ بات یاد آ رہی کہ میرا خیال ہے کہ لوگ تو مبارکیں دیتے ہوں گے اتبان خود کہتے ہوں گے مینو دیو مبارکباد اج میرا ماہی آیا مینو دیو مبارکباد مینو دیو مبارکباد اج میرا ماہی آیا اے دل ڈاڈا اشاد اج میرا ماہی آیا حضور فرماتے ہیں میں آ گیا ہوں کیا چاہتا ہے حضور میں چاہتا ہوں کہ انتصلی رکعت ہے فی بیت یا رسول اللہ اللہ کے محبوب میرا دل چاہتا ہے کہ دو رکھتے نماز تو میرے گھر پڑھ دیں آپ سبحان اللہ فتخذ ہو مصلی جہاں آپ نماز پڑھیں گے میں وہ مسجد بنا لوں گا کھڑے ہوئے نماز پڑھی گئی اب مسلح بنا لوں گا تیرا آستان جو نہ مل سکا تیرا آستان جو نہ مل سکا تیری راہ گزر پہ جبیں سہی جہاں سرکار کے قدم لگے ہیں وہاں اطمان سجدے کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں عرض کرتے ہیں تیرا آستان جو نہ مل سکا تیری راہ گزر پہ جبیں سہی مجھے سجدہ کرنے سے غرض ہے جو وہاں نہیں تو یہیں سہی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سفیر عشق مصطفیٰ جامعہ فریدیہ اتبان کے گھر چلے گئے بات یہ کہہ رہا تھا یاد ہوگا کہ بوڑھی نے کہا میرے گھر جائیں اس سے یہ حدیث یاد آئی تھی سرکار صحابہ سے فرماتے کہ چلو اس کے گھر یہ اس کا بیٹا صحابی فوت ہو رہا ہے چلیں رش ہو گیا لوگوں کا قریب المرک تھے صحابی رشتے دار عزیز دوست محلے والے اکٹھے تھے محبوب آئے ابھی حضور باہر ہیں اندر نہیں گئے بیمار صحابی اندر ہے رش ہے لوگوں کا باہر سے کھڑے نبوت کی نگاہ سے مشاہدہ کرتے ہیں
نگاہ نبوت سے مشاہدہ کیا اسرائیل آئے ہوئے ہیں، اندر اسرائیل آئے ہوئے ہیں، اسرائیل اندر آئے ہوئے ہیں، اور کیل کانٹے موجود ہیں، روح قبض کرنے کی تیاری ہے۔ محبوب پاک باہر سے فرماتے ہیں، باہر سے فرماتے ہیں، یا اسرائیل ارفق بصاحبی حاضر، یا اسرائیل ارفق بصاحبی حاضر، اسرائیل خیال کرنا یہ میرا دوست ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میں اس موت کو، اس موت کو ان ساری موتوں پر ترجیح دیتا ہوں کہ محبوب موت کے وقت آ جائے۔ اے گنبد خضرہ کے مکین پیارے محبوب پاک، آپ ہماری باتوں کو سن رہے ہیں، آپ جلوہ گر ہیں۔ اے گنبد خضرہ کے مکین محبوب، ہماری موت کے وقت جیسے آپ اس صحابی کے گھر اس کی موت کے وقت چلے گئے تھے اور اسرائیل کو ڈانٹ پلا دی تھی، محبوب آپ کو آپ کی بیٹی اما فاطمہ الزہرا کا واسطہ، جب ہماری موت آئے تو ہمارے اجڑے گھروں میں اسی طرح آئے اور اسرائیل کو تنبیہ کر دیں۔ میرے نبی کی یہ چوتھی قسم موت کی، پہلی موت کی قسموں سے کروڑوں درجے آگے زیادہ ہے۔ خدا عز الجلال ہم سب کو نیکی کی توفیق دے، خاتمہ ایمان پر ہو، موت کے وقت حضور کی زیارت نصیب ہو، میری آپ کی حاضری قبول ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ، بہت وقت ہو گیا، اتنی دیر پروگرام نہیں تھا آپ کو سنانے کا، آپ کی محبت تھی۔